अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन लक़द कान फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज क्लास नंबर 25 होगी। पिछली क्लास में हमने यहाँ तक पढ़ा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने आ चुके, मस्जिद नबवी के लिए ज़मीन खरीदी जा चुकी थी। आप अबू अयूब अंसारी के घर ठहरे हुए थे और वहाँ पर आपको यहूद के जो कबाइल के जो सरदार थे वो आपको विजिट करने आ रहे थे, क्योंकि अहले किताब अहले इल्म ये लोग थे। जब उनको खबर लगी तो आपको मिलने के लिए आ रहे थे। और जो अबू अयूब अंसारी हैं उनके घर आप तकरीबन 11 महीने और कुछ दिन ठहरे थे। उसके बाद आपके लिए उधर ही घर तामीर किया गया, आप उस घर में चले गए थे। और ये अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं, ये वही सहाबी हैं जिनकी कब्र कस्तंतुनिया और आज के शहर तुर्की के शहर इस्तांबुल में है, जिसको मस्जिद सुलेमान कहा जाता है। मस्जिद अबू अयूब कहा जाता है। इनकी कब्र वहां पर है। ये 48 हिजरी में 48 हिजरी में अमीर मुआविया के जो खिलाफत का टाइम था, उस वक्त कस्तंतुनिया शहर का मुआसरा करते हुए वहां पर शहीद हो गए थे। तो अब ऐसा है कि आप इनका घर जो था डबल स्टोरी था, तो इन्होंने आपको ऑफर की कि ऊपर की मंजिल में आप रहें, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि आप नीचे हो और वो ऊपर हो। लेकिन आपने कहा कि मुझे लोग मिलते आते रहेंगे तो ये घर वाले डिस्टर्ब होंगे, तो आपने उनसे कहा कि नहीं, मैं नीचे रहूंगा, आप ऊपर रहें। रवायात में आता है कि एक दिन उनसे पानी गिर गया था, सर्दियों की रातें थी। तो ये अपना जो भी इनका गद्दा था, जो भी रजाई जो भी उन्होंने नीचे बिछाया हुआ था, पानी के ऊपर वो रख के कि पानी नीचे ना जाए और रसूलुल्लाह सल्लम के ऊपर पानी ना गिरे। तो इन्होंने रात इस तरह गुजारी थी। तो अब ऐसा है कि सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लम को मिलने के लिए जो यहूदी आए, उनमें यासिर बिन अख्तब थे और ये हुई बिन अख्तब के भाई थे। हुई बिन अख्तब कौन है? ये रसूलुल्लाह सल्लम की वाइफ। ये 7 हिजरी में जब खैबर फतह होगा तो सफिया से आपका निकाह हुआ था रजी अल्लाह ताला अन्हा। हुई बिन अख्तब उनके वालिद थे और यासिर बिन अख्तब जो इनके चचा थे। अब ऐसा है कि ये हुई बिन अख्तब और यासिर बिन अख्तब जो हैं, ये वही हैं। आप आगे चलकर देखेंगे कि जब ग़ज़वा अहज़ाब होगा तो मुसलमानों के खिलाफ हुए। हालांकि हम आज ही पढ़ेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लम इनके दरमियान मुआहदा भी करते हैं, और ये फिर आप देखेंगे कि मुआहदे की किस तरह खिलाफ वर्जी करते हैं कि तमाम कबाइल को इकट्ठा करके जो मक्का के कुरैश थे उनके झंडे थले ये जमा करते हैं कि आओ मदीने पे आकर हमला करो। और बनु कुरैजा को वरगलाने वाले भी यही थे, और खंदक जो लड़ाई होती है जिसको ग़ज़वा आज़ाब कहते हैं। अब इसके पीछे जो है ना, इसका जो मास्टर माइंड भाई है हुई बिन अख्तर है, जो कि हजरत सफिया के रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद हैं। अब ऐसा है कि हजरत सफिया खुद बताती हैं, जब खैबर
فتح ہوا اور وہ رسول اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں، تو وہ کہتی ہیں کہ جس دن یہ آپ سے مل کر گئے تھے تو دونوں بھائیوں کی گفتگو بیان فرماتی ہے کہ ایک بھائی پوچھتا ہے کہ اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے، تو وہ کہتا ہے کہ یہ وہی ہے جس کا ذکر ہماری کتابوں میں ہوا ہے۔ پھر ہوئی بن اخطب جو ہے نا، چھوٹا بھائی ہوئی بن اخطب سے پوچھتا ہے کہ پھر ہم نے کیا کرنا ہے، تو وہ کہتے ہیں جب تک ہماری جان میں جان ہے ہم اس کا انکار کریں گے، ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ تو کیونکہ یہ اہل علم والے لوگ تھے، باقی تو امی تھے، ان پڑھ تھے، اور سب انہی لوگوں کو فالو کر رہے تھے، تو اب ایسا لوگ ان سے آ کر پوچھتے تھے، تجھے کہتے تھے کہ نہیں یہ وہ نبی نہیں ہے۔ اور قرآن میں 2 بار آیت ریپیٹ ہوئی ہے کہ یہ رسول اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے کما یعرفون ابناءکم، کہ وہ اپنے بیٹوں سے بھی زیادہ رسول اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے تھے۔ تو اب انہوں نے تو انکار کیا، لیکن ایک اور شخصیت ہے جو کہ یہودی علماء تھے، عبداللہ بن سلام، یہ آئے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ بیکی کی روایت ہے، ابن عباس اس کی راوی ہیں کہ آپ نے سورہ یوسف کی تلاوت کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ یوسف جو کہ قرآن میں ہے، تو اس نے پوچھا کہ یہ کون سا کلام ہے، کیونکہ یہ یعقوب کے بیٹے یوسف ہیں اور اسحاق کے دادا ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کی نسبت ان کے ساتھ ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے، تو یہ فوراً واپس جاتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ وہی انداز ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا تھا، مور نبوت بھی نظر آئی۔ اس طرح ایک جماعت ایمان لے آئی۔ عبداللہ بن سلام بڑے عالم تھے، یہ خود اپنے اسلام لانے کا قصہ بتاتے ہیں کہ جب مجھے پتا چلا تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اور جو دیکھا کہتے ہیں کہ جب میں نے آپ کا چہرہ دیکھا تو میں نے دیکھ کر کہا میرے دل پر اس کا بہت اچھا اثر پڑا، اور میں نے کہا کہ یہ شخص جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ آپ لوگوں سے کہہ رہے تھے اس وقت کہ یا ایھا الناس کے لوگوں، کھانا کھلایا کرو، ایک دوسرے کو سلام کیا کرو، رشتہ داروں کو جوڑا کرو، اور راتوں کو اٹھ کے عبادت کیا کرو، تو تم جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے۔ اس میں 4 چیزیں تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے: کھانا کھلانا، سلام کرنا، رشتہ داری کو کرنا، تو کیا کرو گے تم، اور تہجد، رات کو اٹھ کر نماز پڑھنا، تو کیا ہوگا، تم جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جائے گے۔ تو اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں عبداللہ بن سلام، میری قوم جو ہے مجھ سے بہت محبت کرتی ہے، مجھے ایک طرف بٹھا کر آپ ان سے کچھ پوچھیں، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ میری قوم کیسی ہے اور کس طرح یہ بہتان لگاتی ہے اور کس طرح الزام لگاتی ہے۔ تو آپ نے ان کے کہنے پر عبداللہ بن سلام کو پیچھے ایک طرف چھپا کر بٹھایا، پھر ان کے لوگوں کو بلایا، انہیں اسلام کی دعوت دی کہ اللہ سے ڈرو، اور جنت کی دعوت دی، اور میں اللہ کا سچا رسول ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جانتے جس چیز کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے ہیں۔ آپ نے کہا اچھا بتاؤ تم میں عبداللہ بن سلام کیسا شخص ہے؟ انہوں نے کہا کہ وہ ہمارا سردار ہے، سب سے بڑا عالم ہے، اور بڑے عالم کا بیٹا ہے، اس کا باپ بھی سردار اور بڑا عالم تھا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر عبداللہ بن سلام ایمان لے آئے تو تم لوگ بھی اسلام لے آؤ گے؟ تو انہوں نے کہا کہ عبداللہ کبھی نہیں یہ مان سکتا، یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ اس بات کو مان لے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر بالفرض عبداللہ بن سلام مان جاتے ہیں تو وہ کہنے لگے کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ ایمان لے آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن سلام کو باہر آنے کا اشارہ کیا، جو وہیں پر چھپے ہوئے تھے، وہ آئے اور انہوں نے آ کر ان کے سامنے کلمہ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اور جو اس سے کہا کہ ڈرو اس ذات سے جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تم اس شخص پر ایمان لے آؤ۔ تو وہ کہنے لگے یہ تو ہمارے اندر سب سے جھوٹا شخص ہے، اس کا باپ بھی بہت بڑا جھوٹا انسان تھا۔ اب دیکھیں، اندازہ لگائیں ان کی فطرت، ان کی باتوں سے، کہ اسی محفل میں جو ابھی تعریف کر رہے تھے عبداللہ بن سلام کی اور ان کے والد کی،
تو ابھی وہ کس طرح اپنی زبانوں کو پلٹ کے کس طرح جھوٹ بول رہے ہیں. تو اس پر عبداللہ بن سلام نے کہا کہ یہ میری قوم کے لوگ ہیں، یعنی ان کو پتا تھا کہ ان کی عادتیں کس طرح کی ہیں. تو ایسا کہ سورۃ احقاف میں آیات انہی کے بارے میں نازل ہوئی ہیں کہ یہ کس طرح جھوٹ بولتے ہیں اور کس طرح اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. تو ایسا ہے کہ جس طرح یہود نے آپ کو پہچانا، بالکل اسی طرح عیسائیوں نے بھی آپ کو پہچان لیا تھا، کیونکہ جب وہی نازل ہوئی اور حضرت ختیجہ آپ کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے کے جاتی ہے، تو وہ واقعات آپ پچھلی شروع کی کلاسز کے یاد رکھیں. پھر آپ جب جا رہے تھے ملک شام کا سفر کرنے، بحیرہ راہب جو ملا تھا وہ نکل آیا تھا. پھر جو مستورہ راہب تھا، یہ سارے ہم پڑھ چکے ہیں. اور سلیمان فارسی کا قصہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. ان کی عمر کے بارے میں کئی اقوال آتے ہیں. امام ذہبی جو ہیں آپ لکھتے ہیں کہ ان کی عمر 300 سال تھی، کوئی کہتے ہیں 250 سال تھی، اور کوئی کہتے وہ سلیمان الخیر تھے. اور غزوہ خندق انہی کے مشورے پہ کھودی گئی تھی. اور ابو سفیان جو تھے عرب کے ضعیم ترین جنگی مہارت رکھنے والے انسان تھے، اور ان کے والد بھی یعنی خاندانی ان کے اندر یہ چیز آ رہی تھی. تو اور ان کا بیٹا امیر معاویہ، وہ بھی حکمت، فراست اور سیاست کو سمجھنے والے تھے. تو جب اس نے خندق دیکھی تھی تو اس نے کہا تھا یہ جنگ کا عربی طریقہ نہیں ہے، یہ عجمی طریقہ ہے. تو ایسا ہے کہ وہ پورا آپ سلیمان فارسی کس طرح ایک جو ان کا بڑا ہوتا ہے عالم، ایک سے دوسرے کے پاس، ایک شہر سے دوسرے کے شہر، اور کس طرح یہ ایک منڈی میں بکتے ہیں، اور کس طرح یہ مدینہ کا ایک یہود ان کو خریدتا ہے، اور کس طرح مدینہ آ جاتے ہیں. اور ان کے علماء نے اس کو نشانیاں بتائی تھی کہ ہدیے والی اور صدقے والی. تو پھر یہ کس طرح پہچان لیتے ہیں. تو اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا تھا کہ ایسا تھا کہ غلام تھے. تو اب جب یہ ایمان لے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، تو یہ کہنے لگے کہ مجھے اب کسی اور کا غلام نہیں ہونا. تو ایسا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بدر کی لڑائی ہوگی تو اس میں سلیمان فارسی شرکت نہیں کریں گے، لیکن اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ اپنے آقا سے مکاتبت کر لو. مکاتبت کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے آقا کے ساتھ قیمت مقرر کر لو کہ وہ رقم قسطوں میں تم ادا کرو گے. اور آقا نے 40 اوقیہ سونا اور 300 درخت کھجور کے کہا تھا کہ لگاؤ، اور کھجور کے درخت جب بڑے ہو جائیں گے تب تم آزاد ہونا. اور آپ کو پتہ ہے کھجور کا وہ واحد درخت ہے جو سالوں لگتے ہیں اس کو جب وہ پھل دیتا ہے اور بڑا ہوتا ہے. اسی لیے اس کی جڑیں جو ہے نیچے تک ہوتی ہیں. سورۃ ابراہیم میں اس کو کلمتاً طیبہ کا کہا گیا تھا، شجرتاً طیبہ، کہ وہ پاکیزہ درخت. تو اس نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، تو صحابہ سے آپ نے کہا کہ اپنے اس بھائی کی مدد کرو. تو کسی نے 10 کھجور کے پودے دیے، کسی نے 30 دیے. تو اس طرح 300 کھجور کے جو پودے تھے وہ اکٹھے ہو گئے. آپ نے فرمایا کہ 300 گھڑے تیار کرو اور پودے جو ہیں وہ میں خود لگاؤں گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پودے رکھے. گھڑے جو تھے وہ سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے تیار کر دیے تھے. اور برکت آپ دیکھیں اتنی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے لگانے سے کہ اسی سال ان پر پھل آ گیا، وہ بڑے بھی ہو گئے. اب 40 اوقیہ جو تھی چاندی رہ گئی تھی. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یعنی انڈے کے برابر سونا آیا. جیسے ایک انڈا ہوتا ہے نا، اتنا سونے کی ایک جیسی ٹکیا آئی. تو آپ نے سلیمان فارسی سے کہا کہ جا کر اپنے آقا کو دے دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ جاؤ. تو کہتا ہے کہ میں جب لے کر گیا تو وہ جو تھا سونا جو تھا وہ 40 اوقیہ ہی تھا. تو اس طرح پھر وہ یعنی وہ سونا بھی اتنا ہی تھا. تو پھر وہ آزاد ہو گیا. تو امام زابی کے قول کے مطابق زیادہ تر کا اتفاق ہے کہ ان کی عمر 250 سال تھی. اب دیکھیں جو اتنا لمبا ٹائم، یہ ایک یعنی جو ان کے عالم تھے دوسرے وہ بھی مر جاتا ہے، آپ اگر یاد کریں، پھر دوسرے کے پاس جاتے ہیں وہ مر جاتا ہے. تو یہ کرتے کرتے کس طرح مدینہ آئے تھے. اب ایسا ہے مسجد نبوی کی درمیان کی جگہ ریاض الجنہ ہے، اور وہاں جا کے جو نفل پڑے جاتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت کی جاتی ہے.
اب مسجد نبوی جو تھی نا، اب اس کی جو تعمیر ہوتی ہے تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ نے اس میں آپ نے کام کیا، اور صحابہ کرام بھی کام کرتے تھے. اور اس وقت ہوتا ہی کیا تھا، آپ دیکھیں مٹی اور گارے کی دیواریں بنی گئی تھیں، اور درخت کھجور کا جو تھا تنا وہ اس کے اوپر ڈال کے اس کی چھت بنائی گئی تھی. اس لیے جب بھی بارشیں ہوتی تھیں تو ہمیشہ وہ چھت جو تھی نا اس میں سے پانی ٹپکتا تھا. تو جو پہلی مسجد بنائی گئی تو وہ ظاہر ہے بہت ہی سادہ سی مسجد تھی. اور مسجد نبی جو تھی یہ مسجد بھی تھی، یہ کورٹ بھی تھا، یہ مدرسہ بھی تھا، یہ جیل بھی تھی، قیدیوں کو بھی باندھا جاتا تھا. سمامہ بن اسال کے بارے میں آئے گا. سوشل ورکر کی جگہ بھی تھی، اور جہاد کا مرکز بھی تھا، یہ عدالت بھی تھی، یہ خانقاہ بھی تھی. یعنی پرانے وقتوں میں تو ہوٹلز نہیں ہوتے تھے، لوگ مسجدوں میں، یا خانقاہیں تو بہت بعد میں بنی ہیں، لوگ مسجدوں ہی میں جا کے کسی گاؤں بستی میں جاتے تو رات مسجد میں گزارتے تھے. اس مسجد نبوی کے ساتھ اس وقت 2 حجرے بنائے گئے، اور ایک حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے اور ایک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے. اس کے بعد جوں جوں غزوات ہوتے گئے، آپ کے نکاح ہوتے گئے، تو وہ حجرے جو ہے نا ان کی تعداد بڑھتی گئی. 3 دروازے تھے مسجد نبوی کے، نام دروازوں کے تھے باب الرحمہ، باب جبریل، اور ایک قبلہ کی طرف تھا. اور آج بھی جو قبلہ کی طرف جو دروازہ ہے، ائمہ اکرام جو ہے علماء اسی طرف سے آتے ہیں. اور قبلہ تو جو ہے نا وہ پھر بعد میں جا کے تعویل قبلہ ہوگا، قبلہ چینج ہوگا. ابھی تو یہ مسجد بنی، پھر 7 ہجری میں دوبارہ اس مسجد کو یعنی بڑا کیا جائے گا. آپ کی زندگی میں جن ستون کے اوپر سونے کا پانی چڑھا ہوا ہے، یہ آپ کے زمانے کی چھتی ہوئی مسجد تھی. پھر ایسا ہے کہ بعد میں تو ابھی آپ دیکھتے ہیں تو ہمیں آپ آج کل جو دیکھتے ہیں ترکوں کی ہمیں بہت اس میں نظر آتی ہیں. تو مسجد جو تھی یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے خلافت کے ٹائم تک اسی طرح رہی. پھر فتوحات ہوئی ہیں اور مال آیا تو اس مسجد کو اور بڑا کیا گیا، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عہد خلافت میں اس کی دیواروں کو پختہ بنایا، یعنی اس سے پہلے کچی دیواریں تھیں. اس کے بعد ولید بن عبد المالک کے زمانے میں اس کو اور بڑا کیا گیا، اور جو ازواج مطہرات کے جو جتنے مکانات حجرے تھے وہ مسجد کے اندر داخل ہو گئے. پھر مامون الرشید کے زمانے میں اس کو بہت آراستہ کیا گیا. تو ایسا ہے کہ اس کے بعد آپ نے جو بڑا قائم کیا، آپ نے مدینہ میں موخات قائم کی. یہ بہت ہی نہایت ضروری تھی، کیونکہ مکہ سے جو مہاجر آئے تھے وہ اپنے گھر بار سب کچھ چھوڑ کر آئے تھے، اور مدینہ والوں کے بھی دل تنگ نہ ہو تو آپ نے موخات کی. اور کہتے ہیں کہ یہ موخات 2 دفعہ ہوئی تھی، ایک آپ نے جاتے ہوئے کی اور ایک دوسری آپ نے 6 ماہ بعد کی تھی. تو ایک دوسرے کے ذمہ لگایا تھا کہ کفالت کریں. تو اس سے ہمیں بہت ہی اچھا لیسن ملتا ہے. آج ہم کیا کرتے ہیں کہ جو بڑے جاگیردار ہیں وہ بڑے ہی رہتے ہیں، اور جو غربا غریب ہیں ان کے انڈر رہتے ہیں. مدینہ میں یہ نہیں ہوا تھا، یہ آپ کی حکمت عملی تھی. آپ نے اتنے پیارے انداز میں ان کے اندر موخات قائم کی، بھائی چارہ قائم کیا، کہ وہاں پہ ہم کو جو وڈیرا سسٹم ہوتا ہے، میں خان ہوں، میں بڑا ہوں، یہ ہمارے کمین، یعنی ایسا نہیں ہوا کہ مہاجر جو غریب لٹے پٹے آئے تھے وہ ان کے نوکر نہیں بنے، کہ وہ جو بھی آپ نے وہ کیا. تو اس میں ایسا تھا جو موقعات قائم کیا آپ نے، انصار اور مہاجرین کا ایک جلسہ آپ نے بلایا، اس میں آپ نے واعظ کیا اور مسلمانوں کے اندر موخات اور بھائی چارہ قائم کر کے مہاجرین اور انصار کے تعلقات کو بہت خوشگوار بنا دیا. ایک ایک مہاجر اور ایک ایک انصار کے درمیان بھائی چارہ قائم ہوا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دینی بھائی خارجہ بن زبیر انصاری تھے. حضرت عبیدہ ابن ابی جراح کا بھائی چارہ جو تھا سعد بن معاذ انصاری کے ساتھ ہوا. عبد الرحمن بن عوف کا سعد بن ربیع انصاری کے ساتھ ہوا، اور انہوں نے ان کو آفر کی تھی کہ میرا آدھا سامان لے لو. ان کی 2 بیویاں تھیں، میں ایک بیوی کو طلاق دیتا ہوں تو وہ بھی لے لو. تو عبد الرحمن نے کچھ بھی نہیں لیا تھا، کہا تھا نہیں، مجھے
बाहर का जंगल का मंडी का रास्ता दिखाओ, तो बिजनेस की इतने अमीर हुए, अल्लाह पे तवक्कुल था और अपनी जो उन्होंने तजारत की कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद इन्होंने अज़वाज मुतहरात के वजीफे मुकर्रर किए हुए थे, और जब ये खुद फौत हुए तो रवायत में आता है कि इनके पास सोने और चांदी के इतने इतने बड़े पीसेस थे जिनको आरे से काटा गया था। फिर हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम का जो था, हज़रत अफ़ान बिन अफ़ान के साथ हुआ, मुनज़िर अंसारी जो थे, यानी अब ये मैं अगर बताऊँगी तो हो जाएगी। मौसम बिन अमेर का बता देती हूँ, जो कि एम्बेसडर बन के आए थे बेत उकबा के बाद। इनका अबू अयूब अंसारी के साथ भाईचारा बना था, और अमार बिन यासिर भी बहुत मशहूर हैं। इनका उज़ैफ़ा बिन यमान के साथ हुआ था। उज़ैफ़ा बिन यमान को आप इस तरह याद रखें, कुछ सहाबियों को सहाबी को कि ये राज़दारे रसूल का इनको टाइटल मिला था। जब तबूक की लड़ाई हुई थी तो आपने मुनाफिक के नाम इनको बताए थे। तो इस तरह एक-एक मुहाजिर और एक-एक अंसारी से रिश्ता अख़ुवत जो है कायम हो गया। तो कहते हैं कि तारीख में ये जो आपने भाईचारा कायम किया, कोई भी दूसरी ऐसी मिसाल नहीं मिलती। तमाम महाजरीन को अंसार ने हकीकी मानों में अपना भाई समझा और बेदरीग अपना मालो असबाब उनके सुपुर्द कर दिया, और बाज़ ने तो कहा कि हमारी अगर 2 बीवियाँ हैं तो एक बीवी भी ले लें। तो अब इससे आप देखें कि ये कितनी बेहतरीन हिकमत अमली थी कि ये जो लुटे-पटे मुहाजिर आए थे, वो गरीब नहीं रहे। कोई किसी ने जाके मज़दूरियाँ की, कोई दुकानदारी में पड़ा, कोई तजारत में पड़ा, और ये अपने पाँव पर खड़े हो गए, और इसमें बड़ा हाथ अंसारी भाइयों का भी था। फिर आपने एक और जो है सियासी जो दस्तावीज़ आप बोले पहली जो आपने की, आपने एक समझ लें कि ट्रीटी की, एक आपने एहदनामा किया जिसके ऊपर आपने शर्तें लिखी। उसके ऊपर शर्तें ये थीं कि मदीना पर जब कोई बैरूनी हमला करेगा तो तमाम मदीना वाले मिलकर इसकी मदाफ़त करेंगे, इसका मुकाबला करेंगे। एक और शर्त ये थी कि यहूद और मदीना कुरैश जो हैं, मक्का या इनके हलीफों को मुसलमानों के खिलाफ बना नहीं देंगे। एक शर्त ये भी थी कि मदीना के रहने वाले में कोई शख्स किसी दूसरे के दीन, मज़हब और जान और माल के ऊपर कोई ऐसा हमला नहीं करेगा, तारुज़ नहीं करेगा। ये भी एक शर्त थी कि मदीना वाले में कोई 2 फ़रीक किसी बात में आपस में झगड़ पड़ें और खुद उन्हें अपना ना समझ आए कि क्या आपस में उन्होंने इस झगड़े का फैसला करना है, तो इसका जो हाकिम है रसूलुल्लाह सल्लम को बनाएँगे, और उससे फिर किसी को इनकार नहीं होगा। एक शर्त ये भी थी कि जंग के जितने अखराजात होंगे और जितने फ़ायदे होंगे ना, माल गनीमत जो भी मिलेगा तमाम जो है मदीना वाले बराबर में उसको तक़सीम करेंगे। फिर जिन कबीलों और कौमों और मदीनों के जो के साथ मुआहदे थे, वो मुआहदे बरकरार रहेंगे, और जो ये भी इनको अपना दोस्त समझेंगे। तो इससे पता चलता है कि कबायली ज़िंदगी में वादे और एहद-ओ-पैमान जो होते हैं, इसकी बड़ी अहमियत होती है। तो अब ऐसा है कि हम देखते हैं कि उमर के ज़माने में एक तरफ तो अज़वाज की हुजरे थे, दूसरी तरफ मस्जिद जो थी तोसी हुई। फिर उस्मान के दौर में इसको, जैसे कि मैंने आपको बताया, दीवारें पुख्ता की गईं, पत्थर का इस्तेमाल हुआ, और खूब बेहतरीन ज़माना था, क्योंकि उमर के दौर में काफ़ी फतवात हो चुकी थीं, काफ़ी माल गनीमत आ रहा था। कुछ सहाबा ने एराज़ किया कि मस्जिद कच्ची रहने दी जाए, तो उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये हदीस बयान की कि जिसने मस्जिद बनाई अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह उसके लिए वैसा ही महल जन्नत में बनाएगा। तो ये जो थी 10 महीने में ये जो उस्मान के दौर में जो मस्जिद अच्छी हालत में बनी, ये 29 हिजरी में शुरू हुई, 10 महीने में इसका काम हुआ था। फिर बड़ी जो इसकी और जो इस मस्जिद को बड़ा किया गया, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में हुआ। फिर मुख्तलिफ ज़मानों के अंदर जो मस्जिद है ये बड़ी होती गई, और आज मस्जिद का अगर हम मस्जिद नबवी जाएँ, मदीना जाएँ, तो जितनी पूरी मस्जिद है ना, ये पूरा रसूलुल्लाह सल्लम के टाइम पे पूरा मदीना शहर था। यानी ये पूरा मदीना शहर
इस वक़्त वो पूरी मस्जिद नबवी आई है। अगर आप जाएँ, आप वहाँ जाकर चलें, वॉक करें, तो आप सोचा करें कि इधर फलाँ सहाबी भी चला था, रसूलुल्लाह सल्लम के कदम भी इधर आए थे। जिन-जिन को खालिद बिन वलीद को ले लें, आप सब सहाबा अकराम को ले आएँ और उधर बड़ी अज़मत के साथ और बड़ी उसके साथ दिल में एक अहमियत देते हुए आप इसमें चला चला करें और रखा करें। और पहली अब ये हिजरी का पहला साल चल रहा है, फर्स्ट हिजरी कैलेंडर है। इसमें दूसरा काम जो हुआ, यानी मस्जिद नबवी की तामीर हुई, आपने मुवाहात कायम की, आपने एक ट्रीटी इनके अंदर की जिसकी अभी मैंने शर्तें आपको बताई हैं, और एक चीज़ जो और हुई वो अज़ान थी। तो अज़ान के बारे में फिर इसका आपको बताऊँगी इंशाल्लाह अगली क्लास में। तो अब ऐसा है कि मवाख़ात में जो फ़र्क था वो ख़त्म हो गया, औस कौन है, ख़ज़रज कौन है, महाजिर कौन है, तो यानी ये चीज़ें हट गई थी। और अब्दुर्रहमान बिन औफ़ ने जो अपने रबिया जो जिनके साथ इनका भाईचारा कायम हुआ था, उनसे कुछ भी नहीं लिया था, कहा था कि मुझे बाज़ार का रास्ता दिखाओ। तो आप देखें ज़ीरो कैपिटल से आगाज़ करते हैं, फिर उसी शहर में मदीना में कहते हैं कि एक बार इनका काफ़िला दाखिल हुआ, तो हज़रत आयशा आपने हज़रत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से कहा कि ज़मीन हल गई है, यानी वो ऊँटों के आने से और सामान से लदे हुए, तो वो जो काफ़िला था वो अब्दुर्रहमान बिन औफ़ का था। मुवाख़ात की बरकत थी, अल्लाह की तवक्कुल थी। अगर आज भी कमज़ोरों के साथ इज्तिमाई, इनफ़रादी तौर पर मदद की जाए तो इस बुहरान से निकल सकते हैं। इसकी ऐसी मिसाल दे दूँ, इस्लामिक मुस्लिम वर्ल्ड जो है ना, इस्लामिक वर्ल्ड जो है, कितने कंट्रीज़ हैं और कितने इसमें रिच हैं, जिन किसी के पास तेल की दौलत है, किसी के पास क्या है, लेकिन जो गरीब मुसलमान मुल्क हैं, उनको बुहरान से नहीं निकालते, उनके कर्ज़े नहीं उतारते। तो होना तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये दर्स दिया है, होना तो ऐसा चाहिए था कि एक-दूसरे की मुसलमान मदद करता, कि मुसलमान क्या है, एक इमारत की तरह है ना, या एक जिस्म की तरह है कि अगर एक किसी जिस्म के हिस्से में तकलीफ होगी, तो दूसरे को भी होगी। अगर बुखार आता है, तो बुखार में इंसान रात को सो नहीं सकता। आप देखें, नींद का तो उसके साथ नहीं है, लेकिन ये है कि पूरी बॉडी उससे मुतासिर होती है। तो मुसलमान भी इसी तरह हैं। तो रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।